बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल पाकिस्तान में होने वाले जनरल इलेक्शन में कागज़ात की नामज़दगी के हवाले से, तस्दीक के हवाले से कल आखिरी दिन है, जिसके बाद लिस्टें लगा दी जाएंगी। तमाम आरोज़ अपने अपने दफातर के बाहर लिस्टें लगा देंगे कि ये लोग इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं। कल बुलाया जा रहा है तमाम उम्मीदवारों को, आरोज़ की तरफ से हिदायत की गई हैं कि वो ज़ाती हैसियत में पेश हों। अब सोचना ये है कि कानून इसके बारे में क्या कहता है और आरोज़ इसके बारे में क्या कहते हैं। ज़ाब्ता अखलाक जो है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ है। इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो ज़ाब्ता अखलाक दिया जा रहा है, जो आरोज़ के पास मौजूद है, उसमें जो लिखा है वो कुछ और है, लेकिन जो आरोज़ डिमांड कर रहे हैं वो कुछ और है। आरोज़ का कहना है कि जब तक ये तमाम उम्मीदवार पेश ना हुए तब तक उनके कागज़ात नामज़दगी फ़ाइनल नहीं होंगे, उनके लिस्टों में नाम नहीं होंगे। लेकिन इससे पहले कि कानून क्या कहता है हम उसकी तरफ जाएं, इससे पहले देख लें कि हुआ क्या है। गुजरांवाला में PP60 जो सेल्डाटोन का इलाका है, वहाँ पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार कलीमुल्लाह खान साहब ने दावा किया था कि उनके तईद कुनिंदा और तस्दीक कुनिंदा को गिरफ़्तार कर लिया गया है और नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। कल मियाँ तारिक जब उनके कागज़ात गुजरांवाला गुलशन इकबाल पार्क में वहाँ पर मौजूद शाहिद जोता जो आरओ हैं उस हलके के, वहाँ पर जब कागज़ात नामज़दगी जमा हो रहे थे तो वहाँ पर हमने कुछ मनाज़र देखे जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने विजुअल हमारे साथ शेयर किए। हम आपको दिखाते हैं। उस विजुअल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो हैं मियाँ तारिक, उन्होंने दावा किया कि उनके एहसन और माजिद और एक नामालूम शख्स जो उनके तईद कुनंदा और तजवीज़ कुनंदा हैं, उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। ये आप मनाज़र में देख सकते हैं। अब ये किस केस में पकड़े गए हैं, इनके ऊपर क्या जुर्म लगाया गया है, कौन सा मुकदमा इनके ऊपर दर्ज किया गया है और इनको कहाँ पर रखा गया है, ये एक तरफ़ा दावा है। पुलिस और इदारे इस बात को नहीं मान रहे कि उन्होंने गिरफ़्तार किया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से उन गिरफ़्तारियों के मनाज़िर भी जारी कर दिए गए हैं। फिर कल सियालकोट में एक मुकदमा दर्ज हुआ। एक शहरी ने कहा कि 50 लाख रुपए का मेरे साथ अमानत में ख़यानत की गई है, जिसमें उन्होंने मियाँ तारिक जो लद्देवाला वड़ाइश से साबिक़ MNA भी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो इस वक्त वहाँ पर उम्मीदवार हैं, उनके ख़िलाफ़, उनके बेटे के ख़िलाफ़ और गुजरांवाला के इलाका जंडियाला बाग वाला से ज़फ़रुल्लाह चीमा साहब के ख़िलाफ़ और उनके बाप के ख़िलाफ़ मुकदमा, सोहेल ज़फ़र चीमा साहब के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने की एक FIR मार्केट में तकसीम होती रही, मिलती रही और ये वक़ूआ सियालकोट में डाला गया है और FIR सियालकोट के एक थाने में दर्ज हुई है। हम साथ साथ आपको FIR भी दिखाएंगे। इसके ऊपर जिन लोगों का नामज़द हुए हैं, उनका कहना है कि उनको सियासत से, इंतखाबी अमल से रोकने के लिए ये सारे इक़दाम किए जा रहे हैं। जिस बंदे ने ये मुकदमा दर्ज कराया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मियाँ तारिक ने और कलीमुल्लाह खान ने इल्ज़ाम लगाया कि सियालकोट में राना शमीम का ये ज़ाती आदमी है। उनकी तस्वीर भी उन्होंने जारी की है, जिसमें उन्होंने साबित करने की कोशिश की है कि उनके ख़िलाफ़ जो एप्लीकेंट है, दरख्वास्त दहिंदा है, वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का कारकुन है। उसको खड़ा करके उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज किया जा रहा है। पहले ये कहानी कहीं और तरफ जा रही थी कि बार बार ये कहा जा रहा था कि इस्टेब्लिशमेंट ये करवा रही है, लेकिन अब तो ये जो FIR हो रही हैं इसके अंदर प्राइवेट लोग सामने आ रहे हैं और धड़ल्ले से खड़े हैं और उसकी तायीद भी कर रहे हैं और ये कहते हैं कि उनके साथ ये इमानत में ख़यानत हुई है। उन्होंने 50 लाख रुपए मियाँ तारिक साहब, उनके बेटे और सोहेल ज़फ़र चीमा साहब के पास रखे थे और यही दावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मज़ीद आगे जाता है कि उस शख्स का कहना है कि अभी वो सियालकोट में मज़ीद 20 मुकदमात का मुद्दई बनने जा रहा है। ये एक अजीब तरह का ट्विस्ट होगा, ये एक अजीब तरह की स्विंग होगी अगर एक ही शख्स को मुख्तलिफ मुकदमात में मुद्दई बना दिया जाएगा, तो ये एक नाकाबिल एतमाद बात होगी और ये ऐसा करना भी कानूनन भी दुरुस्त नहीं होगा। लेकिन ये चूँकि सियासी इल्ज़ामात हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इल्ज़ाम लगा रही है
دوسری طرف کوئی بندہ یہ سٹینڈ نہیں کر رہا کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے، اور یہ ایک سیاست الزامات کی کل تک کھیلی جائے گی، اس کے بعد پتہ چلے گا کہ کون کون سا امیدوار الیکشن لڑنے کے قابل ہے۔ اب میں نے جیسے پہلے بات کی، میں نے ابھی گجرانوالہ کے بار کے صدر پرویز عابد ہرل صاحب سے میں نے بات کی، ان سے میں نے پوچھا کہ یہ جو آروز کہہ رہے ہیں کہ تمام امیدوار اور تائید کنندہ اور تجویز کنندہ ساتھ آئیں، تو ان کا کہنا تھا دیکھیں ان کی پکڑ دکڑ ہو رہی ہے، جو ضابطہ اخلاق ہے، جو قانون ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی امیدوار وہ اپنے ایجنٹ کے ذریعے، اپنے کونسل کے ذریعے، اپنے نمائندے کے ذریعے، حتیٰ کہ جو تجویز کنندہ ہے وہی جا کے کہہ دے کہ جی ہم الیکشن لڑ رہے ہیں، تو آروز کو ان کا نام، ان کے کاغذات مسترد کرنے کی بجائے ان کا نام فائنل لسٹ میں ڈالنا چاہیے۔ میں نے سرکاری افسران سے بھی اس بارے میں بات کی ہے کہ یہ کیا ہونے جا رہا ہے، کیوں پولیس ایسا کر رہی ہے، تو مجھے ایک سرکاری افسر نے بتایا کہ اس کے اوپر میں آپ کو موقف دے دیتا ہوں، لیکن میرا موقف میں آپ کو ایک کہانی کی شکل میں بتاؤں گا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ مجھے ایک سینئر آفیسر نے کیا کہانی سنائی۔ اس نے کہا کہ ایک بادشاہ کا وزیر کے ساتھ بڑا پیار تھا، بڑا مشیر خاص تھا، سب سے آگے آگے وہ ہوتا تھا، تو پھر ہوا یہ کہ اس مشیر نے مختلف چیزوں میں مینجمنٹ کے معاملات میں مداخلت کرنا شروع کر دی، اور بادشاہ کو بھی اس نے ٹوکنا شروع کر دیا۔ جب بادشاہ نے دیکھا کہ بادشاہ میں ہوں، اختیار میرے پاس ہے، طاقت میرے پاس ہے، چنا اس کو میں نے ہے، لایا اس کو میں ہوں، تو یہ میرا وزیر ہو کر، میرا وزیر اعظم ہو کر، میرا مشیر ہو کر کیوں میری ہر بات کو کاٹتا ہے؟ تو اس نے یہ طے کر لیا کہ یہ جو وزیر ہے اس کو ہم نے اب مار دینا ہے۔ انہوں نے بلایا اپنے جلاد کو، اس کو کہا کہ اس وزیر کو آپ بھیڑیوں کے پنجرے میں ڈال دیں۔ اس وزیر نے کہا علی جان میں جان کی امان چاہتا ہوں، میری ایک گزارش ہے، آپ نے کرنا تو یہی ہے، لیکن آپ مہربانی کریں مجھے 7 دن دے دیں، میں 7 دن مجھے آپ زندہ رہنے کی مہلت دے دیں، میں بشک مجھے آپ اسی پنجرے کے قریب مجھے بھی رکھ دیں، تو میں اس کے بعد آپ مجھے بشک اس پنجرے میں ڈال لیجئے گا۔ وہ اس آفیسر کا کہنا ہے کہ مینجمنٹ جب چیزیں طے کر لیتی ہے، طاقتور لوگ جب چیزیں طے کر لیتے ہیں، پھر ہوتا کیا ہے؟ 7 دن کے بعد جب اس کو بادشاہ نے دوبارہ دربار لگایا اور حکم دیا کہ جو میرے وزیر صاحب نے 7 دن کا وقت مانگا تھا اس کا وقت گزر چکا ہے، اب اس کو بلایا جائے اور اس کو پھینکا جائے بھیڑیوں کے پنجرے کے اندر۔ جو ہی اس وزیر کو بھیڑیوں کے پنجرے کے اندر پھینکا گیا تو بادشاہ، وزیر، وہاں پر مشیر خاص، درباری کیا منظر دیکھتے ہیں کہ وہ بھیڑیا وزیر کو کھانے کی بجائے، کاٹنے کی بجائے اس کے ساتھ کھیل رہے ہیں۔ تو بادشاہ نے پوچھا وزیر کو کہ یہ کیا ہے؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت، میں نے آپ کے ساتھ کئی سال گزارے ہیں، میں نے آپ کی خدمت کی ہے، اور آپ نے مجھے سزائے موت کا مستحق قرار دیا ہے، مجھے جانوروں کے سامنے آپ نے ڈال دیا ہے، میں نے 7 دن ان کے ساتھ گزارے ہیں، میں نے ان کو کھانا ڈالا ہے، گوشت ڈالا ہے، اپنے ہاتھوں سے پانی پلایا ہے، اور جس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب یہ کھانے والے جانور ہیں، ان کا کام ہے مجھے کاٹنا، کھانا، نوچنا، لیکن یہ مجھے نہیں کھا رہے کیونکہ میرے ان کے ساتھ تعلقات اس قدر اسٹیبلش ہو چکے ہیں کہ میرا ان کے ساتھ دوستی کا ماحول ہے، تو انہوں نے مجھے نہیں کھایا۔ طرد ہوں گے تو عدالتوں کا موڈ آپ کے سامنے آ چکا ہے، عدالتیں فوری طور پر ان کے کاغذات نامزدگی بحال کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے الیکشن کمیشن کو، ہماری انتظامیہ کو، ہماری پولیس کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، لیول پلینگ فیلڈ دینی چاہیے، تاکہ جب یہ الیکشن ہو تو اس کے اوپر کوئی آواز نہ اٹھائے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو بھی امیدوار ہیں ان کو میدان میں ہرانا چاہیے، ان کو اس طرح پولیس کی طاقت کے ذریعے، پولیس کو، انتظامیہ کو ہراساں کر کے ان کو شکست نہیں دینی چاہیے، کیونکہ اس طرح کا اگر کوئی الیکشن ہوگا تو یہ پاکستان میں ترقی کی بجائے پاکستان میں مزید خرابیاں پیدا کرے گا۔ آنے والے دنوں میں یہ خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ مینجمنٹ کا ارادہ کیا ہے۔ جیسا کہ مجھے ایک آفیسر نے بتایا کل آخری تاریخ ہے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ آروز ضابطہ اخلاق کی اور قانون کی پابندی کرتے ہوئے
امیدوار اگر نہیں بھی حاضر ہوتا، اس کا وکیل، اس کا نمائندہ، کوئی بھی ایجنٹ اس کا آتا ہے تو اس کے کاغذات منظور کریں گے، لیکن اس کے لیے انتظار کرنا پڑے گا کہ کل کیا ہوتا ہے۔ کل اس وقت تک یہ چیزیں فائنل ہو جائیں گی اور کل ہمیں مختلف پکڑ دھکڑ کے مناظر بھی مل سکتے ہیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امیدوار ہائی کورٹ سے پروٹیکٹیو بیل کروا کے آئیں اور اپنے اپنے کاغذات نامزدگی کی تصدیق کروائیں اور اپنا نام فائنل لسٹوں میں لانے میں کامیاب ہو جائے اور میدان میں آئیں اور اپنا مقابلہ کریں